سفاق بیٹے نے کیا جائیداد کی خاطر اپنی ماں اور چھوٹے بہن بھائیوں کا سفاکانہ قتل۔ ایک ایسا شخص جس نے جائیداد کی خاطر اپنے معصوم بہن بھائیوں کا قتل کر دیا، وہ میرا بیٹا ہے، بولتا تھا یہ بیوی ہے بچے ہیں یہ جائیداد لے لیں گے، جائیداد کے لیے اس نے مارا۔ اس نے سب کو ایک ایک کر کے فائر کیے، ایک ایک کر کو مارا۔ ساری جائیداد ان کے نام پہ کر دی تھی والد نے۔ تو کیا ان کو قتل کرنے سے تمہیں جائیداد مل گئی؟ نہیں ملی۔ ان کا اپنا ہی بیٹا ہے جو کہ ان کی دوسری شادی سے ہے، گاڑی کو ٹکر ماری اور پھر گاڑی سے اتر کر پیچھے بیٹھے ہوئی بیوی چار بچوں کو موقع پر ہی اس نے پستول سے گولیاں مار کر ہلاک کر دیا۔ کیا رہے شہزادے مر، کیا رہے مر گئے۔ سب سے پہلے تم نے کس کو مارا؟ میں نے والدہ کو ماری پہلے۔ اس کے بعد کس کو مارا؟ میں نے ایسے فائر کرتا رہا۔ بچوں کی طرف بھی کر کے کرتے رہے فائر تم پورا پراپر؟ کتنی دیر کرتے رہے؟ کچھ سیکنڈ لگے۔ خدا را عقل کریں، روپیہ پیسہ جائیداد سب کچھ یہیں رہ جانا ہے، اور جو آپ کے نصیب میں ہے وہ آپ کو ملنا ہے۔ چار بہن بھائیوں اور اپنی سوتیلی ماں کے قتل کے الزام میں یہ قانون کی حراست میں۔ دیکھیے پروگرام جرم بے نقاب قیصر خان کے ساتھ آج رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔